الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصوم لي وأنا أجزي به أو وأنا أجزى به أو كما قال عليه الصلاة والسلام بزرگوں اور دوستو ماہ شعبان چھو پنس اختتام اس کن پکان اور ماہ شعبان اس متعلق اتکن پتمی جمعہ میں عرض کرو کہ ماہ رمضانک مقدمہ ماہ رمضانک پیش خیمہ یعنی ماہ سیامس منز یمو رحمتو تو برکتو سیت اللہ تبارک و تعالی پنن بندن یسان چھو نوازن تمن بندن چھو اللہ تبارک و تعالی ماہ سیام شروع گسن گروٹھی ذہنی طور اور عملی طور کہ انسان یلی ذہنن تیار آسی کا کام کرن خطر تیلی ہک سو عملن سو کام کرت اگر ذہنی طور کا کام کرن خطر انسان تیار آسن کہین تیلی ہک سو عملن تی سو کام انجام دت کہین اس لیے ماہ سیام شروع سبدن بروٹھی اتکن میں بار بار عرض کر کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چھ ماہ رجب پیٹ ماہ سیام چھ تیاری کران کہ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان کہ بارے الہا ماہ رجب اس برکت ماہ شعبان اس برکت اور اشواتنا و ماہ سیام استام کیا جی کہ اسی وجود اللہ تبارک و تعالی انسان اس عطا کرمت چھو یہ وجود چھو دون چیزن پٹ مشتمل اخ چھو یہ ظاہری ڈھانچہ یا تو اس جسمانی وجود ونان چھ یا تو اس فزیکل سٹرکچر ونان چھ اور بیاک وجود چھو یا تو وجود اس پٹ یہ ظاہری وجود قائم چھو یا تو روحانی وجود ونان چھ سپریچول سٹرکچر ونان چھ یتکن جسمس کمزوری یوان چھ خدا نخواستہ کن قسم ہنجی بیماری کے اندر انسان مبتلا ہو جاتا ہے اچھن چھو دود اچھن ہنجس ڈاکٹرس نش مگر یس یہ دود چھو یہ چھو جسمانی یہ چھو روحانی کے کنن چھو دود یہ چھو گسان ای این ٹی ایس نش خدا نخواستہ دلس چھو کا مسل یہ چھو گسان دل کس ڈاکٹرس نش تو جسمانی اعتبار سے جس طرح ایک انسان کو کمزوری لاحق ہوتی ہے یا انسان بیمار ہو جاتا ہے اس کا علاج کرنے کے لیے اتھے کن یس وری انسان گزاران چھو کہ ڈاکٹر تو یہ دیکھے گا کہ اس کی نظر کمزور ہو گئی ہے اسے کم دکھائی دے رہا ہے یا امش اکیز بجائے زیوان بوزن مختلف قسم کی چیزیں مگر یہ اچھ غلط وچھان اس کو ڈاکٹر پرسکرائب نہیں کر پائے گا
اس کی تشخیص ڈاکٹر نہیں کر پائے گا کہ أچھ چھا صحیح وچھان کن أچھ چھ غلط وچھان. نظر چھ کمزور ات کری ڈاکٹر علاج. خدا نخواستہ انسان چھ وچھان مگر أمس چھ صحیح بوزنی یوان کی اس کے بارے میں ڈاکٹر سوچے گا مگر یہ أچھ چھا اللہ تبارک و تعالیٰ سندس حکمس مطابق وچھان کن یہ أچھ چھ اللہ تبارک و تعالیٰ سندس حکمس خلاف وچھان. یم کان چھا اللہ تبارک و تعالیٰ سندس حکمس مطابق بوزان کن یم کان چھ اللہ تبارک و تعالیٰ سندس حکمس خلاف بوزان. یہ دماغ چھا اللہ تبارک و تعالیٰ سندس حکمس مطابق سوچان کن یہ دماغ چھ اللہ تبارک و تعالیٰ سندس حکمس خلاف سوچان. اور یہ ظاہری دماغ نہیں ہے, یہ ظاہری کان نہیں ہے, یہ ظاہری آنکھ نہیں ہے, یہ تو جسمانی وجود ہے. لیکن اندر جو وجود ہے, اندر کے وجود کو بھی آنکھ ہے, اندر کے وجود کو بھی کان ہے, اندر کے وجود کو بھی اعضا ہے. اور ان اعضا کا استعمال کیسے کر رہا ہے؟ اگر خدا نخواستہ وری گزارنس درمیان امس ایمن آزان مز روحانی اعتبار کمزوری آمز چھ, تو رمضان کا مہینہ کیا ہے؟ رمضان کا مہینہ اوور ہلنگ کا مہینہ ہے. کہ جس طرح گاڑی استعمال کرتا ہے انسان, اس کا موبلیل بدلنا ہے یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, لیکن گاڑی کو اوور ہال کرنا ہے اس کے لیے اس کو ورکشاپ میں ڈالنا پڑے گا, اس کے بغیر کام نہیں چلے گا. بالکل اسی طرح اس جسم کو, یہ جو روحانی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سٹرکچر دیا ہے, اس کی اوور ہیلنگ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کا مہینہ دیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. کہ روزن ہن مدعات مقصد کیا چھ؟ کہ تقوہ جوہر, تقوی حک سرمائی. ہاں, یہ تقوی جو ہے یہ ایک سرمایہ ہے, یہ ایک قیمتی اثاثہ ہے. یہ تقوی اس انسان کو مل جائے, اور تقوی کہتے کس کو ہے؟ کہ آنکھ کا استعمال صحیح, دماغ کا استعمال صحیح, زبان کا استعمال صحیح, ہاتھوں کا استعمال صحیح, دل کا استعمال صحیح, پورے وجود کا استعمال. اگر اس کے اندر تقوی آ گیا پھر جسم کا یہ استعمال غلط نہیں کرے گا. یہ جسم اس کی ملکیت نہیں ہے. انسان جس غلط فہمی کا شکار ہے, یہ اسمیون جسم, جیسے میں چاہوں گا استعمال کروں گا, جیسے میں چاہوں گا دیکھوں گا, جیسے میں اور جو چاہوں گا سنوں گا, جو چاہوں گا کھاؤں گا. یہ جسم اس کا اپنا نہیں ہے, یہ جسم اس کے پاس امانت ہے. اور امانت کو اپنی مرضی کے مطابق یہ استعمال نہیں کر سکتا. جس نے امانتاً آپ کے پاس اس جسم کو رکھا ہے, اس نے جس طرح استعمال کرنے کو کہا اس طرح جسم کا استعمال ہوگا تو یہ کامیاب ہے, اس طرح جسم کا استعمال نہیں ہوگا تو یہ ناکام ہے. اسی لیے قرآن نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. یمس تقوی میول ومن یتق اللہ, تقوی اس کے وجود کے اندر آ گیا, تقوی اس کی زندگی کے اندر آ گیا. ومن یتق اللہ, اس کے نتیجے میں کیا ہوگا, اس کو کیا آؤٹ پٹ ملے گا, اس کو کیا ریزلٹ ملے گا, اس کو اس کے نتیجے اس کا کیا نتیجہ آئے گا. ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا, اس کے کام نہیں بن رہے, اس کا دماغ فیل ہے, اس کی پوری محنت ضائع جا رہی ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں اگر تمہاری زندگی کے اندر تقویٰ آ گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے کام بنا دے گا. یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب, اللہ تبارک و تعالیٰ اس راستے سے رزق عطا کرے گا جس راستے کا اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوگا, اس کے دل و دماغ ہی میں نہیں ہوگا کہ میں یہ کام کروں تو اس کام کے نتیجے میں میرے رزق کے اندر وسعت ہوگی. اس کا خیال بھی نہیں ہوگا, اس کی فیلنگ بھی نہیں ہوگی. لیکن جب یہ تقوی اختیار کرے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ,
اللہ ان راستوں سے رزق دے گا جن راستوں کا اسے گمان بھی نہیں ہوگا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. یت کامی منز تی اتھ تراوان چھو تچھ مسئلیت کھڑا گسان. کوئی مسئلہ اس کا حل نہیں ہوتا. جس بھی چیز کے بارے میں یہ سوچتا ہے وہ پورا پلان فیل ہو جاتا ہے. لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. یعنی تقویٰ میول اللہ تبارک و تعالیٰ چھو تمسز کام تمسز خطر آسان کرا. تو روزوں کا مدعا اور مقصد کہ انسان کو تقوی کی یہ دولت حاصل ہو جائے. لعلکم تتقون کتب علیکم الصیام. روزوں کو تمہارے اوپر فرض کر دیا گیا. کما کتب علی الذین من قبلکم. اسی طرح جس طرح پچھلوں کے اوپر ہم نے روزوں کو فرض کر دیا تھا. کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. کیوں اللہ تبارک و تعالی صبح صادق سے لے کر جب فجر کا وقت شروع ہوتا ہے اس وقت سے لے کر غروب آفتاب تک کیوں انسان سے تقاضا کر رہا ہے کہ بھوکا رہو، اپنی خواہشات کو پورا مت کرو؟ کیا اللہ کو اچھا لگ رہا ہے کہ نہیں؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک چیز اس کو عطا کرنا چاہ رہے ہیں جس چیز کا نام تقویٰ ہے. لیکن تقویٰ خالی منہ کو لقموں سے بچانے کا نام نہیں ہے کہ انسان نے کھانا چھوڑ دیا، انسان نے پینا چھوڑ دیا تو اس کا روزہ ہو گیا کہ نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصیام جنۃ ما لم یخرقھا. جہاں تک روزے کا تعلق ہے یہ تمہارے لیے شیلڈ کا کام کرے گی آگ کے مقابلے میں، جہنم کے مقابلے میں، آخرت کے مسائل کے مقابلے میں. یہ تمہارے لیے شیلڈ ہے، شیلڈ، یہ تمہارے لیے بچاؤ کا ذریعہ. الصیام جنۃ ما لم یخرقھا. مگر کب؟ جب اس روزے کو تم پھاڑ نہیں ڈالو گے. یہ روزہ ہونا چاہیے کہ کھانے پینے سے تو انسان رک گیا لیکن آنکھ کے گناہ سے نہیں رکتا، زبان کے گناہ سے نہیں رکتا، دل و دماغ کے گناہ سے نہیں رکتا، کان اور ہاتھ کے گناہ سے نہیں رکتا، پاؤں کے گناہوں سے نہیں رکتا. ما لم یخرقھا. تقویٰ تب ملے گا جب اس رمضان کو اللہ کی نافرمانی سے بچتے ہوئے، اللہ کی فرما برداری کرتے ہوئے یہ گزارنے کی کوشش کرے گا تو اس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی سال کے 11 مہینے توفیق دے دے گا دین کے اوپر، شریعت کے اوپر چلنے کی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ رمضان، کہ انسان رمضان کی قدر کرے. میں نے پچھلے جمعے کو عرض کیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنوں کو تو کیا، غیروں کو بھی بد دعا نہیں کیا کرتے تھے. میں نے پچھلے جمعے کو عرض کیا تھا میدان احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے خون بہایا گیا، آپ کے دندان مبارک شہید کر دیے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایسی کمزوری طاری ہوئی کہ آپ بے ہوش ہو گئے. جب آپ واپس ہوش میں آتے ہیں صرف آپ نے یہ جملہ کہا کہ فیفلح قوم شجوا نبیہم وادموا رجلہم. وہ قوم کیسے کامیاب ہوگی جس قوم نے اپنے نبی کو زخمی کر دیا ہو، اپنے نبی کے جسم سے خون کو بہایا ہو. صرف یہ کہا، یہ کہا کہ یہ قوم کیسے کامیاب ہوگی، یہ نہیں کہا اللہ تم کو ناکام کرے، یہ نہیں کہا. لیکن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فوراً اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی شان رحمت للعالمین تو اس سے بہت زیادہ بلند ہے. آپ یہ کیسے کہہ رہے، وہ قوم کیسے کامیاب ہوگی؟ یہ تو اللہ کا معاملہ ہے، ان کی توبہ قبول کر کے ان کو آپ کی غلامی میں دے دے یا ان کے ظلم کے اوپر پکڑ کر کے اللہ تبارک و تعالی انہیں سزا دے. لیکن آپ کی شان تو بہت اونچی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھنا چاہ رہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرما اٹھنا چاہ، لیکن اٹھ نہیں پا رہے.
لیکن اسی حال میں آپ کہتے ہیں اللہم اغفر لی قومی فانہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کو معاف کر دے، بخش دے، ان کی مغفرت کر دے، اس لیے کہ ان کے علم میں نہیں ہے میں کس چیز کی طرف ان کو بلا رہا ہوں. طائف کا سفر ہم سب کے سامنے ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا بدر کے دن سے زیادہ کوئی دن آپ کے اوپر سخت گزرا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدر کا دن تو بدر کا دن تھا، لیکن جب میں طائف گیا اور طائف کے لوگوں کے اوپر میں نے اسلام کو پیش کیا، طائف والوں نے میرے ساتھ جو سلوک کیا، مجھے جو زخم دیے، وہ دن میرے لیے بڑا سخت ترین دن تھا. لیکن اتنا سخت ترین دن ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستے کے اندر رکے ہوئے، جبرائیل علی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھی، دیکھا کہ ابر سایہ کیا ہوا ہے، اور اس ابر کے اندر سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے پکارا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرے ساتھ پہاڑوں کے فرشتے ہیں، آپ ان کو حکم کر دیں، یہ دونوں پہاڑوں کو ملا دیں گے اور طائف کی یہ بستی نیست و نابود ہو جائے گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بد دعا کر رہے ہیں؟ اللہ اجازت دے چکے ہیں فرشتوں کو، پہاڑوں کے فرشتے اسی لیے کہہ رہے آپ اشارہ فرما دیجئے، ہم پہاڑوں کو ملا دیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو اللہ نے بھیجا تھا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے کہ نہیں، جنہوں نے مجھے زخم دیے، جنہوں نے میرے اوپر پتھراؤ کیا، جنہوں نے مجھے اپنی بستی سے نکالا، اگر انہوں نے میری بات کو نہیں مانا، ہو سکتا ان کی نسل سے کوئی آئے جو اس کلمے کو قبول کر لے اور اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس دین کو آگے بڑھائے. اس لیے میں اس کے لیے تیار نہیں کہ تم ان دونوں پہاڑوں کو ملاؤ اور اس بستی کو نیست و نابود کر دو. آپ بد دعا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن رمضان کی ناقدری کرنے والا شخص اس کے حق میں سید الملائکہ فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، وہ فرشتہ جسے یہ اعزاز حاصل ہے کہ جتنے بھی انبیاء دنیا کے اندر آئے، ان انبیاء کے پاس اگر وہی اللہ کا کلام لے کر کوئی آتا تھا تو وہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہوا کرتے تھے. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم ما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل إليه رسولا. کسی انسان کے لیے یہ ممکن نہیں، ما كان لبشر، کہ وہ اللہ تبارک و تعالی سے ہم کلام ہو سکے، الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالی کسی فرشتے کو نازل کر کے یا اللہ تبارک و تعالیٰ پردے کے پیچھے، حجاب کے پیچھے پیچھے سے اس نبی کے ساتھ بات کرے ایسے ڈائریکٹ. تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام وہ ہے جو اللہ کی وحی کو لے کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لایا کرتے تھے، اور وہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آ کر بدعا کر رہے ہیں بعد من ادرک رمضان ولم يغفر له، ہلاک اور برباد ہو جائے وہ شخص جسے رمضان مل گیا لیکن رمضان کی قدر کر کے اس نے اپنی مغفرت نہیں کروائی. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سید الملائکہ بدعا کر رہے ہیں، اور سید الکونین رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس بدعا کے اوپر آمین کر رہے ہیں. تو سوچے کہ طائف میں آپ نے طائف والوں کے لیے بد دعا نہیں کی، احد کے میدان کے اندر آپ نے اپنے دشمنوں کے لیے بد دعا نہیں کی. ہاں خندق کے موقع کے اوپر آتا ہے، اور یہ بھی عجیب چیز ہے کہ یہاں پر اللہ کے حکم روزوں کا معاملہ ہے تو جبرائیل کی بد دعا کے اوپر آپ آمین کر رہے ہیں. خندق میں آپ کو آپ کے دشمنوں نے اتنا مشغول رکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصر کی نماز گئی. اللہ کا حکم،
روزہ اللہ کا حکم, نماز اللہ کا حکم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی, ملأ الله قبورهم وبطونهم نارا شغلونا عن صلاة الوسطى عن صلاة العصر. اللہ ان کی قبروں کو, ان کے پیٹوں کو آگ سے بھر دے. اللہ کے نبی کی اپنی ذات کا مسئلہ ہے, احد میں آپ کو زخم لگے آپ بد دعا نہیں کر رہے, طائف میں آپ کو زخم لگے آپ بد دعا نہیں کر رہے, لیکن یہاں رمضان کا مسئلہ ہے, جبرائیل آ کر بد دعا کر رہے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آمین کر رہے ہیں, اور یہاں پر میدان خندق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصر کی نماز کو دشمنوں نے قضا کروا دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے, ملأ اللہ بطونہم وقبورہم نارا, اللہ ان کی قبروں کو, ان کے پیٹوں کو آگ سے بھر دے, انہوں نے ہم کو درمیانی نماز یعنی نماز عصر سے غافل کر دیا. جس اللہ کے حکم کو انسان ہلکا لیتا ہے, میرے بزرگوں اور دوستوں, وہ حکم ہلکا نہیں ہے. ہاں وہ حکم ہلکا نہیں ہے. روزوں کے بارے میں, تمام اعمال کے بارے میں اللہ ہی آخرت میں بدلہ دیں گے, لیکن روزوں کے بارے میں خاص طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے, الصوم لی, یہ روزہ میرے لیے رکھ رہا ہے. کسی بھی عمل کے بارے میں اللہ نے نہیں فرمایا کہ نماز کس کے لیے پڑھ رہا ہے, اللہ کے لیے پڑھ رہا ہے, لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھ رہا ہے, یہ اس کے اور اللہ کے درمیان ہے, کوئی نہیں جانتا. یہ کسی غریب کی مدد کر رہا ہے, لوگوں کو دکھانے کے لیے کر رہا ہے, یا اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہے, یہ کسی کے علم میں نہیں ہے, یہ اس کے اور اللہ کے درمیان ہے. یہ حج کرنے کے لیے چلا گیا, لوگوں کو دکھانے کے لیے گیا, یا اللہ کو راضی, کسی کو پتہ نہیں ہے اسی طرح کوئی بھی عمل. لیکن روزوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, الصوم لی, یہ روزہ میرے لیے رکھ رہا ہے. ہاں یہ روزہ میرے لیے رکھ رہا ہے. محدثین پریشان, کیسے اللہ کے لیے؟ کہ صبح اس نے سحری کھائی, سحری کھانے کے بعد یہ تنہا کمرے کے اندر تھا, اس کو بھوک محسوس ہوئی, اور کمرے کے اندر کچھ فروٹس رکھے ہوئے تھے, کمرہ اندر سے بند تھا, اس نے کہا یہاں تو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, اس لیے اس نے وہ فروٹس کھا لیے. لیکن دوسرا شخص ایسے ہی ہے کہ اس کے سامنے بھی فروٹس رکھے ہوئے, اس کو بھی شدت کی بھوک لگی ہوئی ہے, اس کے لیے بھی یہی ماحول ہے, اس کو کوئی دیکھ نہیں رہا, لیکن وہ کہتا ہے کہ نہیں اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, میں نے جو یہ روزہ رکھا ہے یہ اللہ کی رضا کے لیے. تو گویا یہ دن میں فاقے سے ہے یا دن میں اس نے کچھ کھایا ہے یہ کوئی نہیں جانتا, یہ اور اس کا اللہ جانتا ہے. اگر یہ فاقے سے ہے تو اس کا مطلب یہ ہے اس نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس روزے کو رکھا ہے, ورنہ اس کے لیے چانسز تھے کہ یہ تنہائی کے اندر روزے کو توڑ دیتا, اپنی پیاس بجھا لیتا, اپنی بھوک کو مٹا لیتا, لیکن نہیں, ایسا نہیں کر رہا. تو اللہ کیا کرے, اس نے میرے لیے روزہ رکھا ہے. لیکن باقی اعمال کے اندر یہ امکان نہیں ہے. ہاں تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی الصوم لی, اس نے روزہ میرے لیے رکھا, اب اس کا بدلہ کیسے دے؟ وانا اجزی به, میں خود ہی اس کا بدلہ دے دوں گا. تو ظاہر ہے تمام اعمال کا بدلہ اللہ ہی دیں گے, لیکن اس کا دوسرا ترجمہ کیا جاتا ہے, وانا اجزی به, روزوں کے بدلے میں خود میں اس کو مل جاؤں گا. روزے کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی چیز دے کر اس کو خوش نہیں کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ کہیں گے بندے میں تیرا ہوں. جب اللہ بندے کا بن گیا, اب ظاہر ہے جو بندہ مطالبہ کرے گا, جو بندہ ڈیمانڈ کرے گا, جس چیز کا تقاضا بندہ کرے گا, اللہ اس کو روکیں گے نہیں. تو وانا اجزا بھی, روزے کے بدلے میں میں خود تمہیں مل جاؤں گا. وانا اجزا بھی. اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو, مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ابھی رمضان کے آنے میں 15 دن ہے, 16 دن ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ذہنی طور پر اگر یہ پہلے سے تیار ہے کہ مجھے اس مہینے کی قدر کرنی ہے,
تھا، اگر یہ پہلے سے اس نے ارادہ کر لیا کہ رمضان آتے چلے گئے لیکن میں رمضان کی قدر نہیں کر سکا، لیکن یہ رمضان جو آ رہا ہے اس کی بھرپور طور پر میں قدر کروں گا، اور قدر کرنا کیا ہے کہ میں اس رمضان کی برکتوں سے کثرت کے ساتھ اپنا حصہ اللہ سے لینے کی کوشش کروں گا۔ اور وہ کیسے ہوگا کہ جب اس رمضان کے اندر اعمال کی کثرت ہو، جسمانی صحت کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ مختلف قسم کی دوائیں لے رہا ہے، کہ اس کے ساتھ اگر یہ انٹینسیو کیئر کے اندر ہے تو اس کے ساتھ کوئی ملاقات بھی نہیں کر سکتا، بیوی بھی نہیں جا سکتی، ماں بھی نہیں جا سکتی، والد بھی نہیں جا سکتے، بھائی بھی نہیں جا سکتے۔ کیا ظلم ہے کہ بھائی بیمار ہے، بیوی سے زیادہ کون اس کی دیکھ بھال کرے گا، شوہر سے زیادہ کون اس کی دیکھ بھال کرے گا، بچوں سے زیادہ کون؟ نہیں، یہ انٹینسیو کیئر کے اندر ہے، اس کی ڈیزیز جو ہے بڑی سینسیٹیو ہے، اس لیے کسی کو اجازت نہیں۔ تو میرے بزرگوں اور دوستو، سال کس طرح میں نے گزارا ہے اللہ کی نافرمانیوں کے ساتھ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ہوا کو بند نہیں کیا، اللہ نے زمین پہ چلنے سے نہیں روکا، اللہ نے بارشوں کے نظام کو ختم نہیں کیا، اللہ زمین سے پھل اور فصلوں کو اگنے سے باز نہیں رکھا، تمام چیزیں ملتی رہی اور میں نافرمانی کے ساتھ زندگی بسر کرتا رہا۔ میرے بزرگوں اور دوستو، اس کے نتیجے میں جو میرے روح کے اوپر داغ لگے ہوئے، میری روح کے اوپر جو بیماریوں کا ایک پہاڑ پڑا ہوا ہے، اس کو اگر صاف کرنا ہے، ٹھیک کرنا ہے، تو اس کے لیے میرے بزرگوں اور دوستو، رمضان کو اس طرح گزارنا جیسے یہ انٹینسیو کیئر کے، کہ میرے پاس وقت نہیں ہے۔ اور آج بھی دنیا کے اندر ہیں لوگ جو رمضان کو اس طرح گزارتے ہیں کہ وہ رمضان کے آنے سے پہلے ہی مسجد کے اندر چلے جاتے ہیں کہ گھر والوں کو سلام۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسئلہ یہ ہے کہ رمضان کی اگر ناقدری ہو گئی تو جبرائیل کی بدعا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین، اس لیے افضل اور بہتر کیا ہے، اپنے آپ کو اپنے سماج سے الگ کر لو، اپنے آپ کو اپنے معاشرے سے الگ کر لو، اپنے آپ کو اپنی سوسائٹی سے الگ کر لو۔ وقت کے ایک شیخ الحدیث کا واقعہ ہے، ابھی قریب میں ان کا انتقال ہوا، ظہر کی نماز کے وقت وہ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے رمضان میں، ظہر کی نماز کے وقت ان کے بچپن کا ایک دوست آ گیا۔ بچپن کا جو دوست ہوتا ہے وہ تو کبھی بھولتا نہیں ہے کہ بچپن ایک ساتھ گزارا ہے، تو انہوں نے ظہر کی نماز پڑھی، اور ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد سنتوں کے اندر، نوافل کے اندر قرآن پڑھنا شروع کر دیا، اور وہ دوست پیچھے بیٹھا ہوا، کیونکہ وہ عین نماز کے وقت پہنچا تھا، وہ دوست پیچھے بیٹھا ہوا ہے کہ یہ سلام پھیرے گا تو میں جا کر اس سے مصافحہ کر لوں گا، لیکن وہ عصر تک نمازوں کے اندر قرآن کی تلاوت کرتے رہے۔ عصر کی اذان ہو گئی، عصر سے پہلے جو مسنون چار رکعتیں ہیں انہوں نے اس کی نیت باندھ لی، جتنا اس میں پڑھنا تھا پڑھا، اس کے بعد عصر کی نماز ہوئی۔ عصر کی نماز کے بعد نفل نہیں پڑھ سکتے ہیں، اس لیے وہ اپنے وہ اعتکاف کا جو حجرا تھا اس کے اندر چلے گئے اور دعا مناجات کرنے لگے۔ وہ شخص پیچھے سے آیا اور اس نے وہی بچپن کے انداز میں، بچپن میں جو دوستی تھی، کہ یار تم ٹھیک ہو، ہوا کیا، میں ظہر سے آیا ہوں۔ تو انہوں نے کہا آئے ہو گئے، لیکن میں اس وقت اپنے اللہ سے اپنا تعلق جوڑے ہوئے ہوں، اور میں اس سے پیچھے ہٹنے والا نہیں۔ یہ قرن اول کا واقعہ نہیں ہے، یہ صحابہ کے دور کا واقعہ نہیں ہے، یہ تابعین کے دور کا واقعہ نہیں ہے، میرے بزرگوں اور دوستو، یہ ہمارے زمانے کا واقعہ ہے کہ لوگ ایسے۔ ایک بزرگ کا واقعہ ہے کہ جب شعبان کی آخری تاریخیں آتی تھی، رمضان شروع ہونے والا ہے، تو وہ ایک گھڑا، یعنی آج سے سمجھ لیجیے 100 سال پہلے، ایک گھڑا اپنے خادم کو دے دیتے تھے۔ اس زمانے میں ای میل وغیرہ تو سسٹم تھا نہیں، خطوط لیٹرز چلتے تھے، تو ان کے پاس جتنے خطوط آتے تھے کہ اس کو اس گڑھے کے اندر،
اس برتن کے اندر ڈال دینا. رمضان کے اندر خط پڑھنے کا میرے پاس وقت نہیں, خط کے جواب دینے کا میرے پاس وقت نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ رمضان اللہ نے دیا ہے, اور اللہ نے اس لیے دیا ہے تاکہ بندوں کی زندگی ڈگر پہ آ جائے, راستے پہ آ جائے, بندوں کا اندر کا جو سسٹم بگڑا ہوا ہے یہ سسٹم ٹھیک ہو جائے. لیکن میرے بزرگوں اور دوستو, جو اس کی فکر کرنے کے لیے تیار نہ ہو, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان, یعنی میں نے پچھلے جمعے کو کہا کہ شعبان شروع ہوتا تھا تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ شعبان کے اندر آپ کی عبادت کی مقدار بڑھ جایا کرتی تھی. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ رمضان کے بعد جس کثرت کے ساتھ آپ شعبان کے اندر روزے رکھا کرتے تھے, کسی اور مہینے کے اندر اتنی کثرت کے ساتھ روزے نہیں رکھتے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو رمضان کو گزارنے کے لیے شعبان کو اس طرح گزارے. اور میرے بزرگوں اور دوستو, آج امت یہ کہ رمضان آ رہا ہے لیکن رمضان کے بارے میں سوچنے کے لیے تیار نہیں. اور پھر یہی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ اب جب رمضان شروع ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کی مقدار بڑھ جاتی تھی. جب شعبان میں بڑھ گئی تو رمضان میں کیا ہوتا تھا؟ اور پھر آخری عشرہ شروع ہو گیا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کمر باندھ لیا کرتے تھے. اذا دخل العشر الاخیر شد مئزرہ واستيقظ لیلہ وایقظ اہلہ. آخری 10 دن شروع ہوتے تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے کمر کو کس لیا کرتے تھے, راتوں کو جاگا کرتے تھے, خود ہی نہیں اپنے گھر والوں کو بھی ان راتوں میں جگایا کرتے تھے. یہ تو نبی کا رمضان ہے. کیا نعوذ باللہ من ذلک العیاذ باللہ, جس طرح ہم سال گزارتے ہیں غفلت کے ساتھ, اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہوئے, میں اپنی بات کر رہا ہوں, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح سال گزارتے تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دن رات اللہ کے حکموں کے ساتھ. لیکن جب رمضان آ رہا ہے تو رمضان کے گزارنے کا اتنا سخت اہتمام. اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو, یہ جو رمضان آ رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. حج کے بارے میں فرمایا, من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته ام. جس نے حج کیا, حج کے اندر اللہ کی نافرمانی کا کوئی کام نہیں کیا, اللہ کے بندوں کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائی, کوئی بے حیائی کا کام نہیں کیا, یہ واپس ایسے لوٹے گا جیسے آج ہی اپنی ماں کے پیٹ سے باہر آیا, یعنی تمام گناہوں سے صاف و پاک. بالکل یہی چیز دوسرے انداز میں رمضان کے بعد, من صام رمضان ایمانا و احتسابا, جس نے رمضان کے روزے اللہ سے بدلے کے یقین کے ساتھ گزارے کہ اللہ بدلہ دے گا ان روزوں کا. من صام رمضان ایمان, ایمان ہے اس کو, یقین ہے اس کو کہ میں خالی فاتح کشی نہیں کر رہا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اور بدلہ کیا دیں گے کہ وَأَنَا أُجْزَى بِهِ, جو میرے لیے روزہ رکھ رہا ہے روزے کے بدلے میں اس کو اس کا رب ملے گا. تو جو اس یقین کے ساتھ, اس اعتماد کے ساتھ, اس بھروسے کے ساتھ کہ اللہ اس کا بدلہ دیں گے, من صام رمضان ایمانا واحتسابا, ثواب کی نیت, یہ نعوذ باللہ کہتے ہیں نا, نعوذ باللہ من ذلک العیاذ باللہ, کہ اس زمانے میں لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا تھا. جو ہمارے نوجوان نسل کے ذہنوں کو آلودہ کیا جاتا ہے, ملوث کیا جاتا ہے, ان کے پاس تو کھانے کو کچھ نہیں تھا, اس لیے وہ روزہ رکھتے تھے. ہمارے پاس تو کھانے کے لیے ہے, ہم کیوں روزہ رکھیں؟ نعوذ باللہ من ذلک. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال یاد نہیں ہے؟ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس وقت مدینہ کے اندر اکاؤنٹ چل رہا ہے اور اس میں ملینز آف ریالز ہر سال آ رہے ہیں.
اس وقت وہ جو انہوں نے پانی کا کنواں وقف کیا تھا اوتمن امپائر عثمانی سلطنت کے اندر, اس باغ کو اس کنویں کے ارد گرد جو کھجوروں کا باغ تھا جس میں ایک وقت 1500 کیا کہتے ہیں کھجور کے درخت تھے, انہوں نے مینٹین کیا اس کو, اور اس کے بعد اس آمدنی سے مدینے کے اندر ایک ہوٹل بنایا گیا اور اس کا پیسہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اکاؤنٹ کے اندر جمع ہوتا ہے. جو اپنے آپ کو آج کہہ رہا ہے کہ میرے پاس پیسہ ہے میرے پاس مال ہے, وہ تو غریب تھے. یہ صحابہ ان کے سامنے کیوں نہیں؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال یہ تھا کہ مکہ مکرمہ کی جو تاجروں کی منڈی تھی وہ اس تاجروں کی منڈی کے چیئرمین تھے, وہ صدر تھے, وہ پریزائیڈ کیا کرتے تھے. لیکن جب اسلام قبول کیا تو اسلام قبول کرنے کے بعد جو مال و دولت تھا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اور اسلام کے اوپر. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ تو مکہ مکرمہ کی ان عورتوں کے اندر آگے کی صف میں تھی جو لوگوں کو, جس کو مضاربت یعنی ایک کا پیسہ ہے اور دوسرے کی محنت ہے, اسلام کی ایک ٹرم, شریعت کی ایک ٹرم ہے مضاربت, ایکویٹی بیس انویسٹمنٹ جس کو کہتے ہیں, کہ ہم نے پیسہ لگایا اور یہ محنت کر رہا ہے اور پھر نفع آپس میں تقسیم. تو اس ترتیب پہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ تجارت کیا کرتی تھی. اور آج کیا کہا جا رہا, وہ تو چونکہ ان کے پاس تھا نہیں کھانے کو کچھ اس لیے وہ روزہ رکھا کرتے تھے نعوذ باللہ من. تو قرآن کی یہ آیت کیا ہے کہ ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو, تمہارے اوپر روزوں کو فرض کر دیا گیا اسی طرح جس طرح پچھلی قوموں کے اوپر فرض کیا گیا تھا. اور روزوں کا مقصد کیا ہے؟ تمہیں بھوکا مارنا نہیں, تمہیں بھوک کی وجہ سے تڑپانا نہیں, بلکہ روزوں کا مقصد یہ ہے کہ تمہیں تقوی کی دولت حاصل ہو جائے. تقوی, اور جس کو تقوی مل جاتا ہے میرے بزرگوں اور دوستو, پھر دنیا اور آخرت کی کامیابی اس سے کوئی روک نہیں سکتا. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. تم اپنے دشمنوں سے بہت ایسی چیزیں سنو گے جس سے تمہیں تکلیف پہنچے گی. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا. اہل کتاب, ان سے بھی سنو گے, اور جو شرک کے گناہ کے اندر مبتلا ہے ان سے بھی ایسی چیزیں سنو گے جو تمہارے لیے قابل برداشت نہیں ہوں گی, برداشت سے باہر ہوں گی. لیکن علاج اس کا کیا ہے؟ علاج اس کا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا. اگر تم صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑو گے اور تقوی کو اختیار کیے رہو گے کہ کون تمہارے ساتھ کیا سلوک کر رہا ہے, لیکن تم ادھر سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والا معاملہ اور سلوک ان کے ساتھ کرو گے کہ انہوں نے طائف کے اندر پتھر کھائے پتھر نہیں مارے, انہوں نے احد کے اندر زخم کھائے زخم نہیں دیے. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا, اگر تم صبر سے کام لوگے, اگر تم تقوی اختیار کرو گے, فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. یہ بزدلوں کا کام نہیں ہے, یہ باہمت لوگوں کا کام ہے کہ ایک شخص اس کو ستا رہا ہے لیکن وہ اس کو ہنسی کے ساتھ جھیل جاتا ہے. تقوی, بدر کے میدان کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّ فَاتَّقُوا اللَّهَ. 1,000 سازو سامان کے ساتھ 313 نہتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو فتح دلائی, لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّ. آپ بے سر و سامان تھے, ہم نے بدر کے اندر آپ کی مدد کی, آپ کو فتح دلوائی, لیکن اب کرنا کیا ہے؟ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. تقوی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑ, اور یہ تقوی عمل کے بغیر نہیں آ سکتا. کوئی چاہے گا کہ نماز کے بغیر میرا کریکٹر بن جائے,
زکات کے بغیر میرا کریکٹر بن جائے، روزوں کے بغیر میرا کریکٹر بن جائے، میرے بزرگوں اور دوستو وہ خوابوں کی دنیا میں رہتا ہے. یہ اعمال ہے کردار سازی کے، یہ اعمال ہے کریکٹر بلڈنگ کے. اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے لیکن اس کا کریکٹر نہیں بن رہا تو مسئلہ نماز کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھ رہا ہے، نماز کی شکل میں کوئی اور کام کر رہا ہے. وَمَكَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. مشرقین بیت اللہ کے سامنے نماز پڑھا کرتے تھے لیکن قرآن نے کیا کہا؟ یہ نماز نہیں پڑھ رہے، یہ جس طرح کوے ٹھونگے مارتا ہے اسی طرح یہ بھی ٹھونگے، یہ نماز نہیں پڑھ رہے. اسی طرح ایک شخص اللہ اکبر کر کے کھڑا ہو گیا لیکن نماز کے درمیان یا تو دکان کے اوپر ہے یا گھر میں ہے یا فیکٹری میں ہے یا کالج میں ہے یا یونیورسٹی میں ہے یا گھر والی کے ساتھ ہے یا بچوں کے ساتھ ہے، اس کو یہ بھی پتا نہیں کہ میں کون سی رکعت پڑھ رہا ہوں. یہ جو اسلام کے اعمال ہیں، یہ کریکٹر بلڈنگ کے اعمال ہیں، یہ سیرت کو بنانے کے اعمال ہیں. لیکن اگر ان اعمال کو کرنے کے بعد کسی کا کردار نہیں بن رہا، وہ اعمال کا قصور نہیں ہے، وہ اس شخص کا قصور ہے کہ وہ دوا کے نام کے اوپر زہر کھا رہا ہے. جب وہ اس سے زہر کھائے گا اس کو شفا نہیں ملے گی، وہ مر جائے گا، مرنے کا خطرہ ہے. اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. جو رمضان آ رہا ہے، یہ جو رمضان آ رہا ہے، اس رمضان کی ہم قدر کریں. پوری امت اگر اعمال کی قدر کرنے پہ آ جائے، اعمال کو کرنے والی بن جائے، تو میرے بزرگوں اور دوستو اللہ تبارک و تعالی دنیا کے نظام کو بدل دیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ امت اس چیز کو سمجھے کہ امت اعمال پہ آئے تو سب ٹھیک ہوگا، امت اعمال پہ نہیں آئے گی کچھ ٹھیک ہونے والا نہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرماوے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرماوے. اللہم